الله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: تركتكم على البيضاء ليلها ونهارها سواء. أو كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. معزز علماء الكرام، محترم دوستو، بزرگو، میرے عزیز نوجوان ساتھیو، ماؤں اور بہنوں، چند ہفتوں سے ایک مضمون سلسلہ وار اللہ کی توفیق سے چل رہا ہے، جس میں یہ بتلایا جا رہا ہے کہ دنیا ایک کفر، اس وقت اسلام اور مسلمانوں کے نام و نشان کو ختم کرنے پر مشتمل ہو چکی ہے. پہلی کوشش یہ ہے کہ اس روئے زمین پر نہ کوئی مسلمان رہے، نہ مذہب اسلام رہے. لیکن دشمن کو اسلام کی ابھرتی ہوئی طاقت نظر آ رہی ہے. اس لیے اسے یہ یقین ہے کہ صفحہ ہستی سے اسلام کو نیست و نابود کرنا اور مسلمانوں کے نشان کو مٹانا ممکن نہیں ہے. تو پھر محنت یہ کی جا رہی ہے کہ مسلمان مسلمان تو رہے لیکن نام کا کام کا نہیں. وہ بظاہر میں خود اپنے آپ کو مسلمان کہہ بھی رہا ہو، سمجھ بھی رہا ہو، لیکن اللہ کی فہرست میں وہ مسلمان نہ ہو. کچھ لوگوں کو کھڑا کر دیا گیا جو قرآن مجید کی آیات کا بےمانہ انکار کرتے ہیں کہ ان آیات کا جو معنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین نے اور امت کے علماء نے بیان کیا ہے،
وہ اس کے علاوہ معنی بیان کرتے ہیں, قرآن مجید میں تحریف کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں, دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم مذہب اسلام کے پیروکار ہیں, اس بات کے بھی مدعی ہیں کہ قرآن مجید اللہ تعالی نے انسانیت کی رہنمائی کے لیے بھیجی ہے اور اسی کے مطابق ہم زندگی گزارنا چاہتے ہیں, لیکن قرآن مجید کے آیات کا جو مفہوم اور جو معنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمائے ہیں, ان کے علاوہ تحریف کر کے معنی کو بدل کے امت کے سامنے دوسری چیزیں پیش کر رہے ہیں, گویا سب سے پہلا حملہ قرآن مجید پر ہے. اس کے بعد کچھ وہ حضرات ہیں جو پھر اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتی ہونے کا دعویٰ بھی کرتے ہیں, اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نبی اور رسول بھی تسلیم کرتے ہیں, لیکن بڑے میٹھے اور پیارے انداز میں امت کو حدیث سے کاٹتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے کلام کے ہوتے ہوئے مخلوق کے کلام کی کیا ضرورت ہے. حسبنا کتاب اللہ, ہمیں اللہ کی کتاب کافی ہے. انہوں نے قرآن مجید پر تو ایمان رکھا, حدیثوں سے ہاتھ دھو لیے. اس کے بعد تیسرا گروہ ہے جو صحابہ کا انکار کرتا ہے, اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتی ہونے کے مدعی ہیں, لیکن صحابہ سے بدگمان. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ, عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ, عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کو مسلمان بھی تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں. اور یہ گروہ تشدد میں اس حد تک پہنچ جاتا ہے کہ یوں کہتے ہوئے نظر آتا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد سوائے 4-5-6 حضرات کے باقی سب کے سب صحابہ نعوذ باللہ مرتد ہو گئے ہیں. اب جب صحابہ سے اعتماد اٹھ گیا تو حدیث کے ذخیرے پر ان کا ایمان ہی نہیں ہے, نہ وہ بخاری کو مانتے ہیں, نہ مسلم شریف کو مانتے ہیں, نہ ترمذی کو, نہ ابن ماجہ کو, نہ ابو داؤد کو, نہ نسائی کو. صحابہ سے کنیکشن ختم تو حدیثوں سے کنیکشن ختم, اور حدیثوں سے کنیکشن ختم قرآن مجید سے کنیکشن ختم. اب وہ یوں کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ پتہ نہیں قرآن مجید کے 30 پارے تھے یا 32 پارے. دعویٰ کرتے ہیں مسلمان ہونے کا, لیکن اللہ کی فہرست میں مسلمان نہیں. مسلمان جب اس پہ بھی جم جاتا ہے کہ نہ ہم قرآن کو چھوڑیں گے, نہ سنت رسول کو چھوڑیں گے, نہ صحابہ کو چھوڑیں گے, تو ایک چوتھی اسکیم کہ ائمہ مجتہدین سے امت کو کاٹو. قرآن کو سمجھنے کے لیے اور حدیث شریف کو سمجھنے کے لیے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی کیا ضرورت ہے, امام مالک رحمہ اللہ کی کیا ضرورت ہے, امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی کیا ضرورت ہے, امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی کیا ضرورت ہے. ڈائریکٹ قرآن کو خود سمجھو اور ڈائریکٹ حدیث کو خود سمجھو. اور یہ بھی بڑے میٹھے انداز میں کہ قرآن مجید اور حدیث کے ہوتے ہوئے کسی امام کی اتباع کی کیا ضرورت ہے. تو اس سلسلے میں بڑی تفصیل سے عرض کر چکا ہوں کہ
ہمارا اور ہمارے بزرگوں کا یہ فیصلہ ہے کہ اتباع سنت کے بغیر کوئی شخص بھی نہ دنیا میں کامیاب ہو سکتا ہے نہ آخرت میں. سنت کو چھوڑ کر, قرآن کو چھوڑ کر کسی انسان کی کوئی اتباع کرتا ہے وہ دنیا اور آخرت میں نجات نہیں پا سکتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چھوڑ کر امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی اتباع کا کیا مطلب؟ رسول کو چھوڑ کر امتی کی اتباع؟ اللہ تعالیٰ اسی ذہنیت سے حفاظت فرمائے. جو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے متبع ہیں, جو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے متبع ہیں, جو امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے متبع ہیں, جو امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے متبع ہیں, وہ ان چاروں اماموں میں سے کسی کی اتباع نہیں کرتے بلکہ ان چاروں اماموں کی گائیڈنس میں رسول اللہ کی اتباع کرتے ہیں. اس لیے کہ ہر امام جو کچھ بھی کہتا ہے وہ حدیث کی روشنی میں کہتا ہے, قرآن مجید کی روشنی میں کہتا ہے. ان کا ماخذ, ان کا مرکز, ان کا منبع قرآن اور حدیث ہے, اور یہ خیر القرون کے دور کے بالکل قریب ہے. بلکہ خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم, بہترین زمانہ میرا زمانہ ہے, پھر وہ جو اس سے قریب ہو, پھر وہ جو اس سے قریب ہو. اس حدیث کا ایک مطلب یہ ہے کہ بہترین زمانہ میرا زمانہ ہے, یعنی میرا اور میرے صحابہ کا, خلفائے راشدین کا, اس لیے کہ قرنی میں اشارہ کر دیا گیا ہے خلفائے راشدین کی طرف. قرنی کے قاف سے مراد صدیق ہے, اور را سے مراد عمر کا را ہے, اور نون سے مراد عثمان کا نون ہے, اور یا سے مراد علی کا یا ہے. خیر القرون قرنی, بہترین زمانہ میرا, میرے ابو بکر کا, میرے عمر کا, میرے عثمان کا اور میرے علی کا ہے. یہ صحابہ کا دور, ثم الذین یلونہم, پھر وہ جو ان سے متصل ہے, یعنی تابعین کا دور. ثم الذین یلونہم, پھر وہ جو ان سے متصل ہے, یعنی تبع تابعین کا دور. تو اس حدیث کی روشنی میں یہ کہنا بجا ہوگا کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اور امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کو تو خیر القرون کا دور ملا ہے. اس لیے کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی ڈائریکٹ صحابہ سے ملاقات ہوئی ہے, اور آپ نے ڈائریکٹ صحابہ سے شرف تلمذ حاصل کر کے حدیثیں حاصل کی ہیں. اور امت میں سے کوئی اس کا انکار نہیں کر سکتا, دوست بھی دشمن بھی, سب کو یہ اعتراف کرنا پڑتا ہے کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی ملاقات صحابہ سے ہوئی ہے. اس دور میں جن حضرات نے پرورش پائی ہے, خیر القرون کا دور, وہ قرآن و سنت کو کیسے چھوڑ سکتے ہیں؟ جن کا تقویٰ مسلم, جن کا علم مسلم, اب جو ہے علماء سے جب امت کٹتی ہے, علماء سے جب امت کٹتی ہے تو آٹومیٹکلی قرآن اور حدیث سے کٹے گی. اس لیے کہ قرآن اور حدیث کے محافظ تو علماء ہیں, عوام نہیں ہیں. العلماء ورثۃ الانبیاء, علماء انبیاء کے وارث ہیں. وان الانبیاء لم یورثوا دینارا ولا درہما, اور انبیاء وراثت میں دینار اور درہم کو چھوڑ کے نہیں جاتے. وانما ورثوا العلم, وہ تو علم کو وراثت میں چھوڑ کے جاتے ہیں. معلوم یہ ہوا کہ علم جو نبیوں سے منتقل صحابہ میں ہوا, صحابہ سے تابعین میں, تابعین سے تبا تابعین میں, اور اسی طرح آج تک منتقل ہوتا رہا ہے, وہ عوام میں نہیں بلکہ علماء میں منتقل ہوتا رہا ہے. لہذا علماء امت میں علم کے محافظ ہیں, قرآن کے محافظ ہیں, حدیث کے محافظ ہیں, شریعت کے محافظ ہیں. اگر امت کو علماء سے کاٹ دیا گیا تو سمجھو کہ دین سے کاٹ دیا گیا, اور یہ امت کا بہت اونچا طبقہ ہے, فقہاء اعظم, ان سے امت کو کاٹنے کی یہ کوشش کی جا رہی ہے. اور اس میں جب کوئی تشدد پسندی سے کام لیتا ہے تو آہستہ آہستہ پھر وہ اپنے آپ کو پاتا ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین سے بھی کٹ رہا ہے. پھر وہ کہتا ہے کہ کتاب اللہ اور سنت رسول, آگے صحابی کو ہم نہیں جانتے. حضرت عمر کا قول ہے
یہ تو حضرت عمر کی بات ہے، یہ تو حضرت عمر کا عمل ہے، یہ تو صدیق اکبر کی بات ہے، یہ تو عثمان غنی کی بات ہے، یہ ابو ہریرہ کی بات ہے، ہمیں رسول اللہ کی بات دکھاؤ۔ پہلے تو ائمہ سے منحرف ہوتا ہے انسان، اور آہستہ آہستہ پھر وہ منحرف ہوتا ہے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین سے۔ تو پہلی تین جماعتیں تو دائرہ اسلام سے خارج ہی ہیں، اور اس میں اگر ائمہ اور فقہائے عظام کی توہین کو اپنا مشغلہ کوئی بناتا ہے تو پھر اس کا ایمان بھی خطرے میں ہے، اس کا ایمان بھی خطرے میں ہے۔ من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، حدیث قدسی میں اللہ عز و جل ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص میرے دوست سے دشمنی رکھے گا تو میں اس کے ساتھ اعلان جنگ کرتا ہوں۔ اللہ اعلان جنگ کرے اور پھر اس کا ایمان محفوظ رہے۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، امام محمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، یہ فقہائے عظام، یہ بڑے بڑے اولیاء تھے، اور جو شخص ان سے دشمنی کرتا ہے اور دشمنی رکھتا ہے اور ان کے بارے میں اپنی زبان سے غلط غلط باتیں شروع کرتا ہے، وہ اللہ تعالی سے اعلان جنگ کر رہا ہے اور اس کا ایمان خطرے میں ہے۔ یہ بہت اونچا طبقہ علماء کا، اور پھر یہ سازش چلتی رہی ہے۔ 1421 سال کی تاریخ یہ بتاتی ہے کہ یہودی سازش اور اسلام دشمن سازش، یہودی لوبی، اسلام دشمن لوبی ہمیشہ امت کو علماء سے کاٹنے کی کوشش کرتی رہی ہے، اس لیے کہ اسلام کو ختم کرنے کے لیے سب سے آسان راستہ یہ ہے کہ ان کو علماء سے کاٹو۔ علماء سے کٹ گئے تو قرآن سے کٹ گئے، شریعت سے کٹ گئے، حدیث سے کٹ گئے، رسول اللہ سے کٹ گئے۔ میرے بھائیو، اس سازش کو ذرا سمجھیں آپ۔ رشیا کی جتنی ریاستیں ہیں ان میں ایک عرصے تک علم کا چرچا تھا، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بھی وہی کے تھے، علم کا چرچا۔ اور پھر کمیونزم ایسا مسلط ہوا، ایسا مسلط ہوا کہ کئی سالوں تک اللہ عز و جل کا نام لینا بھی وہاں گناہ سمجھا جاتا تھا۔ آپ تاریخ کی اوراق اٹھا کر دیکھیے کہ دشمن نے اس علم و عمل کے مرکز کو ختم کر کے ایسی فضا کیسے قائم کی۔ آپ جب تاریخ کی اوراق اٹھا کر دیکھیں گے تو بہت آسانی سے آپ کو معلوم ہوگا کہ دشمن نے سب سے پہلا کام جو کیا وہ یہ کیا کہ امت کو علماء سے بدگمان کر کے علماء سے امت کو کاٹ دیا۔ دینی تحریکوں پر کوئی پابندی نہیں، مدارس پر کوئی پابندی نہیں، مسجدوں پر کوئی پابندی نہیں، دین کی خدمت کرنے والوں پر کوئی پابندی نہیں، اسلام کے خلاف ایک لفظ کوئی بولنے کے لیے تیار نہیں تھا، سب کچھ چل رہا تھا۔ فقط انہوں نے یہ سازش کی کہ عوام کے ذہنوں کو خراب کر کے علماء سے کاٹ دیا، اور پتا تھا کہ علماء سے امت کٹ گئی تو دین سے محروم ہو جائے گی۔ میرے بھائیو، اس وقت جب دنیا کفر اسلام کو ختم کرنے کی سازش پختہ سے پختہ تر کرتی چلی جا رہی ہے، ظاہر ہے کہ وہ بھی تاریخ کا مطالعہ کرتے ہیں، اور اسلام جہاں جہاں ختم کیا گیا ہے، اسپین میں ختم کیا گیا ہے، رشیا میں ختم کیا گیا ہے، ہندوستان میں اسلامی حکومت کا زوال آیا ہے، ان تاریخ کے اوراق پر باقاعدہ لجنہ اور کمیٹیاں بٹھائی جاتی ہیں، اور وہ غور کرتے ہیں کہ وہ کن اسباب تھے جن اسباب کی بنیاد پر مسلمانوں کو ان ممالک میں کمزور کیا گیا تھا، اور پھر ان اسباب کا مطالعہ کر کے اسے امپلیمنٹ کرتے ہیں اور عملی جامہ پہنا کے اس وقت بھی امت کی پستی اور زوال کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ جس طرح دشمن ماضی کو اور ہسٹری کو دیکھ کر مسلمانوں کو کمزور کرنے کے منصوبے بناتا ہے، اسی طرح امت کے لیے بھی ضروری ہے کہ ماضی کو اور ہسٹری کو دیکھ کر جس جس طرح سے دشمن نے امت پہ وار کیا ہے، ان واروں سے بچتے ہوئے اپنے مستقبل کو روشن کرنے کی کوشش کریں۔ یہ عیاشی، یہ غفلت، یہ مال کی محبت، یہ دنیا پرستی، یہ جاہ کی محبت، اس نے ہماری آنکھوں پہ پردے ڈال رکھے ہیں۔
آج بھی اگر ہم مسلمان بحیثیت مسلمان کے یہ طے کر لیں کہ ہمیں اپنے نبی کے لائے ہوئے دین پر جمنا ہے اور اسے پوری دنیا میں جمانا ہے، دنیا کے کونے کونے تک اس محبت اور امن کے پیغام کو پہنچانا ہے، اور یہ طے کر کے اللہ کے قرآن رسول اللہ کے فرمان کو سمجھ کر علماء سے وابستگی اختیار کر کے عمل کر کے اگر ہم نمونے کے طور پر دنیا میں کھڑے ہو جائیں تو آج بھی فوج در فوج غیر مسلم ایمان میں داخل ہونے کے لیے تیار ہیں۔ رشیا کی، امریکہ کی، یورپ کی، دنیا کفر کی طاقت کوئی طاقت نہیں ہے۔ اصل طاقت کا سرچشمہ اللہ عز و جل کی ذات ہے، طاقت کا اصل مرکز اللہ کی ذات ہے۔ آج اگر مسلمان اللہ کا ہو جائے تو پھر اللہ اس مسلمان کا ہو جائے گا، اور جب اللہ مسلمان کا ہو جاتا ہے تو دنیا کی ساری طاقتیں اس مسلمان سے ٹکرا کر پاش پاش ہو جاتی ہے۔ مسلمانوں نہ گھبراؤ، خدا کی شان باقی ہے، ابھی قرآن باقی ہے، ابھی اسلام باقی ہے۔ میں اس منبر کی وساطت سے جہاں جہاں تک میری آواز پہنچ سکے نہایت خیر خواہی اور ہمدردی کے ساتھ آپ بھائیوں کو، میری ماں بہنوں کو یہ پیغام پہنچانا چاہتا ہوں کہ ہماری بھلائی، ہماری بہبودی، ہماری کامیابی، ہماری ترقی اسی وقت تک ہے جب تک ہم اپنے آپ کو علماء حقہ سے مربوط کر کے، علماء حقہ سے وابستہ کر کے، ان کے حلقوں میں بیٹھ کر قرآن اور حدیث کے علوم کو حاصل کر کے، قرآن اور حدیث کے علوم پہ عمل کر کے، اللہ کے بتلائے ہوئے طریقے پر، صراط مستقیم پر چلنا شروع نہیں کریں گے، اس وقت تک ہم کامیابی کا کرن بھی نہیں دیکھ سکتے۔ آج کل ہمیں بڑی غلط فہمیاں پیدا ہو جاتی ہیں۔ فقہاء اعظام سے جب کوئی ہمیں کاٹنے کی کوشش کرتا ہے تو ہم حرکت میں آ جاتے ہیں۔ حکیم الامت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ، کتب ربانی حضرت گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ، قاسم العلوم والخیرات حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ، شیخ الاسلام حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ، کتب الاقتاب شیخ الحدیث مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ، مجاہد ملت حضرت مولانا حفظ الرحمان صاحب رحمۃ اللہ علیہ، یہ ہمارے جو اکابرین ہیں، ان پہ کوئی انگلی اٹھاتا ہے، ان پہ کوئی تھوکتا ہے، ان کے بارے میں کوئی بد زبانی استعمال کرتا ہے تو ہم حرکت میں آ جاتے ہیں کہ یہ علماء کے مخالف ہیں، یہ ہمارے اکابر کے مخالف ہیں۔ لیکن بھائی، میرے بھائیو، ہم اپنے گریبان میں منہ ڈال کر جھانک کر نہیں دیکھتے کہ ہمارے زمانے کے علماء اور ہمارے زمانے کے اہل اللہ اور ہمارے زمانے کے اکابر اور ہمارے زمانے کے اہل علم کے ساتھ کیا ایسا ہی رویہ نہیں ہے جو غیروں کا ہمارے اکابر کے ساتھ ہے۔ غیر تو غیر ہیں، غیر سے کیا گلا، غیر تو غیر ہیں، غیر سے کیا گلا، میرا غیروں کی جانب اشارہ نہیں۔ غیر تو غیر ہیں ہی، وہ اگر حکیم الامت کو گالی دیں، وہ اگر مولانا رشید احمد گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں بد زبانی استعمال کرے، وہ اگر علماء حقہ میں سے کسی کو کافر کہیں، وہ کسی پہ شرک کا فتویٰ لگائیں، وہ کسی کو قابل عمل قرار نہ دیں، وہ کسی کو قابل اعتماد نہ سمجھیں، غیر ہیں، انہیں یہ حق پہنچتا ہے، وہ جانے، ان کی عاقبت جانے۔ لیکن ہم اپنے ہو کر، ہم مسلک حقہ پر ہو کر ہمارے علماء کے خلاف بد زبانی استعمال کریں، ہمارے علماء سے بے اعتمادی کی فضا قائم کریں، مجلسوں میں بیٹھ کر علماء کی غیبت کریں اور عوام الناس کو علماء سے کاٹنے کی فکر میں ہم لگے رہیں، ہم شب و روز ایک ہی محنت میں لگے رہیں کہ علماء کی جڑ کیسے کٹے، علماء کیسے ذلیل ہوں، علماء کیسے حقیر ہوں، علماء کی عظمت کیسے ختم ہو، علماء کا اقتدار کیسے ختم ہو۔ میرے بھائیو، یہ برے برے ہیں، وہ تو ہیں ہی برے، لیکن ہم سے بدتر اس روئے زمین پر کوئی نہیں ہے۔ اگر ہم مسلک حقہ پر ہوتے ہوئے، علماء سے حقہ سے وابستگی کے باوجود بھی علماء حقہ سے ہم اپنے عوام کو کاٹنے کی کوشش کر رہے ہیں، اگر کوئی شخص انفرادی حیثیت سے یا اگر کوئی جماعت اجتماعی حیثیت سے
عوام کو امت کے علماء سے کاٹنے کی فکر کر رہا ہے تو سمجھو کہ یہ یہودی سازش کے شکار اور پھندے میں آ چکا ہے. اس کے سوا دوسرا اس کا کوئی جواب نہیں ہے. ایک ہی اس کا واحد حل جو ذہن میں آتا ہے وہ یہی ہے کہ اگر کوئی فرد واحد یا اگر کوئی جماعت عوام کو امت کے علماء جو علماء حقا ہیں جو قرآن مجید پہ عمل کرنے والے ہیں جو حدیث شریف کو حرز جان بنائے ہوئے ہیں جو قال اللہ اور قال الرسول کے نغمے کو بلند کرتے ہیں جو شب و روز مجاہدانہ کاوشوں میں لگے ہوئے ہیں جن کا شیوا انبیاء اکرام علیہ السلام جیسا ہے کہ ما اسلکم علیہ من اجر ان اجری الا علی رب العالمین, وہ کہتے ہیں کہ ہمیں تم سے پیسے نہیں چاہیے, ہمیں تم سے مال و دولت نہیں چاہیے, ہمیں تمہاری گاڑی نہیں چاہیے, ہمیں تمہاری کوٹھیاں نہیں چاہیے, ہمیں تمہارے زیورات نہیں چاہیے, ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ ہماری اذان کو سنو, ہماری صدا کو سنو, ہماری بھیک کو سنو, اس پہ لبیک کہو, قرآن پہ آؤ, حدیث پہ آؤ, اللہ کی شریعت پہ آؤ, اعلی کلمۃ اللہ کے لیے جم جاؤ اور جم کر صراط مستقیم پر چل کر اللہ کے محبوب بن کر اس کی جنت کے مستحق ہو جاؤ. جو یہ کہتے ہیں کہ ہمیں کچھ نہیں چاہیے, ہم دنیا میں لینے کے لیے نہیں آئے ہیں بلکہ امت کو دینے کے لیے آئے ہیں, ایسے علماء حق تمہیں ملے اور بجائے وابستگی کے ان کی جڑوں کو کاٹنے کی کوشش کریں, چاہے انفرادی حیثیت سے ہو چاہے اجتماعی حیثیت سے ہو. یہ یہودی سازش ہے, یہودی لوبی ہے, یہ جیوش لوبی کے شکار ہو چکے ہیں, ان کے ایجنٹ ہے. اس کے علاوہ اس کی اور کوئی توجیہ نہیں ہو سکتی, کوئی توجیہ نہیں اس کی. میرے بھائیو ذرا میری ان باتوں کو خالی اس ذہن ہو کر سوچیں, یہ باتیں ریکارڈ ہو رہی ہیں, گھر جا کر اطمینان سے ٹھنڈے دل سے پھر سنیں میں کیا عرض کر رہا ہوں, درد کے ساتھ عرض کر رہا ہوں, درد کے ساتھ. اگر ہم امت کے علماء سے کٹ گئے میرے بھائیوں تو ہمارا ہی سورہ زمین پر کوئی پرسان حال نہیں ہے, اس لیے کہ حدیث سے وابستگی کا واحد طریقہ امت کے علماء سے وابستگی ہے, قرآن سے وابستگی کا واحد طریقہ علماء سے وابستگی ہے, شریعت مطہرہ کو صحیح سمجھنے کا واحد طریقہ علماء سے وابستگی ہے, اللہ کو راضی کرنے کا واحد طریقہ علماء سے وابستگی ہے. جو علماء سے کٹا وہ شریعت سے کٹا, جو علماء سے کٹا وہ قرآن سے کٹا, جو علماء سے کٹا وہ حدیث سے کٹا, جو علماء سے کٹا وہ فقہ سے کٹا, اور جو فقہ سے حدیث سے قرآن سے کٹا وہ شریعت سے کٹا, اور جو شریعت سے کٹا اس کا نہ دنیا میں کوئی پرسان حال ہے نہ آخرت میں پرسان حال ہے. میں تو میرے بزرگوں کا, میرے علماء کا, میرے اکابر کا ایک ادنا سا طالب علم ہوں, اپنے آپ کو علماء کی صف میں شمار بھی نہیں کرتا. نہیں یہ کسی کو جرات کرنی چاہیے, میرا جیسا طفل مکتب جس کے پاس نہ قرآن کا علم ہے نہ حدیث کا علم ہے نہ فقہ کا علم ہے, جو طالب علمی کی زندگی گزارنے کو اپنے لیے فخر سمجھتا ہے کہ کم از کم کل قیامت کے دن ان علماء کے ساتھ طالب علمی کی زندگی گزارنے کی وجہ سے حشر ہو جائے تو ہی میرے لیے کافی اور غنیمت ہے. اگر کل قیامت کے دن ان اکابرین اور ان جبال العلوم اور ان بڑی بڑی شخصیتوں کے پیچھے پیچھے چلنے کا موقع مل جائے تو بھی غنیمت ہے. میں علماء کی فہرست میں اپنے آپ کو شمار نہیں کرتا اور یہ تسنن نہیں ہے, اس پہ اگر قسم کھاؤں تو حانس نہ ہوں, لیکن میرے بھائیو اس وقت لیسٹر میں بھی اور پورے ملک میں جو علماء ہیں ان کی قدر کرو اور ان کی محبت رکھو, ان کی عظمت اپنے دلوں میں رکھو, ان سے اپنے آپ کو وابستہ کرو, ان کے دروس میں بیٹھو, ان کی باتوں کو سنو, باتوں کو سن کے اس پہ عمل کرو, اور نہ صرف یہ کہ خود کرو بلکہ اپنی نسلوں کو ان سے وابستہ کرو, اس لیے کہ اگر ہم یہ کام نہ کر سکے تو پھر اس ملک میں دین کی حفاظت کا اور کوئی ذریعہ نہیں ہے. یہ سازش اس وقت پوری دنیا میں منظم طور پہ بڑی محنت کے ساتھ کام کر رہی ہے. غور کیجئے, آپ غور کیجئے, انڈیا میں چلے جائیے, پاکستان چلے جائیے, بنگلہ دیش چلے جائیے, اس ملک کا جائزہ لیجئے, امریکہ کا جائزہ لیجئے, جتنی تحریکیں کام کر رہی ہیں, جتنی جماعتیں کام کر رہی ہیں, جتنے آرگنائزیشنز کام کر رہے ہیں, جتنے افراد دین کی محنت کر رہے ہیں ان میں سے کسی پر دشمن کی نظر نہیں ہے. اگر دشمن کی نظر ہے تو دینی مدارس پر ہے. اسرائیل کی نظر دینی مدارس پر, امریکہ کی نظر دینی مدارس پر, یہودی سازش دینی مدارس کو روکنے کی فکر میں
انڈیا کا مشرک دینی مدارس کو روکنے کی فکر میں پوری دنیا میں جو جتنے کافر ہیں جتنے اسلام کے دشمن ہیں سب دینی مدارس کو روکنے کی فکر میں مسجدوں کو بند کرنے کی فکر میں نہیں اور دوسری جماعتوں اور تحریکوں کو روکنے کی فکر میں نہیں اگر اللہ نے کسی کو تھوڑی سی بھی عقل دی ہو وہ اس نقطے پر غور کرے کہ کیا وجہ ہے وجہ یہی ہے میرے بھائیو کہ دنیا سمجھ رہی ہے دنیا کفر اس بات کو جانتی ہے کہ اگر ہم کسی کا مقابلہ نہیں کر سکتے وہ علماء کی جماعت ہے علماء عوام علماء ہے تو عوام ہے علماء نہیں تو عوام نہیں علماء جو اعلان کرتے ہیں عوام ان کے پیچھے چلتے ہیں علماء جو تحریک اٹھاتے ہیں عوام اس تحریک میں شامل ہوتے ہیں علماء اگر ہیں تو اسلام ہے علماء نہیں تو اسلام ختم اور علماء پیدا ہوتے ہیں مدارس سے مدارس کو ختم کرو تاکہ علماء کا پیدا ہونا بند ہو جائے اور اگر علماء کا پیدا ہونا بند ہو جائے تو اسلام کو ختم کرنے کی تحریک میں ہم بہت جلدی کامیاب ہو جائیں گے اس لیے میرے بھائیو میں امید کرتا ہوں آپ حضرات سے کہ آپ حضرات اپنے دلوں میں اہل علم کی علماء کی محبت رکھیں گے اور اس محبت کو بڑھائیں گے اور اپنے گھروں میں اپنے بچوں میں اپنے اہل و عیال میں اپنی نئی نسلوں کے ذہنوں میں یہ بات بٹھائیں گے کہ علماء کی عظمت علماء کی محبت اہل علم کی عظمت اہل علم کی محبت ہمارے لیے ضروری ہے اور دین پہ چلنے کے لیے علماء سے وابستگی بھی ضروری ہے اور بجائے خود کو اور امت کو علماء سے کاٹنے کے خود کو بھی علماء سے جوڑو امت کو بھی علماء سے جوڑو اگر ہم نے یہ کام کر لیا تو پھر وہ کرن امید کی کرن نظر آ رہی ہے کہ ہم اس ملک میں بھی اپنے دینی مستقبل کی حفاظت کر سکیں گے انشاءاللہ تو عرض یہ کر رہا تھا میرے بھائیوں کہ افتراق اور انتشار کی فضا پیدا کی جاتی ہے علماء سے کاٹنے کی فضا علماء سے کاٹو امت کو امت ایک طرف ہو جائے علماء دوسری طرف اسی طرح عوام کو مختلف گروہ میں بانٹو کچھ ادھر کچھ ادھر یہ اس کو کافر کہیں یہ اس کو کافر یہ اس کو مشرک کہیں وہ اس کو مشرک وہ اس کو دائرہ اسلام سے نکالے یہ اس کو دائرہ اسلام سے نکالے آپس میں ٹکراؤ ان کو آپس میں لڑاؤ ان کو انہیں آپس کی لڑائی میں ایسا مشغول رکھو کہ دشمن کیا کر رہا ہے اس کا انہیں ہوش ہی نہ رہے انہیں آپس کی لڑائی میں ایسا مشغول رکھو کہ مجتمع ہو کر دنیا کے کافروں کے مقابلے میں کھڑے ہی نہ ہو سکے آج اس ملک میں رہتے ہوئے ہم اپنی اقتصادی حالت کو دیکھیں ہم ہماری سیاسی حالت کو دیکھیں ہم ہمارے پولیٹیکل سچویشن پہ غور کریں کہ ہم کتنے سال سے ہیں اور ایک ایک شہر میں ایک ایک بستی میں ایک ایک جگہ پر کتنے کتنے سو مسلمان رہتے ہیں لیکن آج تک سیاسی اعتبار سے اور پولیٹیکل لیول پر ہم اپنا لوہا نہیں منوا سکے دوسری قومیں جو ہماری طرح 1950 میں ہجرت کر کے اس ملک میں آئی ہیں انہوں نے اپنی اپنی جگہوں پر اپنے اپنے رجال کو تیار کر کے انہیں دنیاوی ایجوکیشن دے کر اپنی قوم کی حمیت اور اپنے مذہب کی حمیت ان کے دلوں میں پیدا کر کے آپس میں متحد اور متفق ہو کر انہیں آگے بڑھا کے اپنی قوت کا لوہا منوا لیا ہے کاؤنسلوں میں دیکھو ان کی نمائندگی ہو رہی ہے پارلیمنٹ میں دیکھو ان کی نمائندگی ہو رہی ہے اسکولوں میں دیکھو ان کی نمائندگی ہو رہی ہے ہر اونچے مقام پر جا کر دیکھو ہر مذہب نے اپنی محنت کر کے اپنی کوشش کر کے اپنے دین سے محبت رکھنے والے ہمدردی رکھنے والے اپنی قوم سے ہمدردی رکھنے والے آدمیوں کو تیار کر کے آگے بڑھا کے اتفاق کے ساتھ جگہ کو سیکیور کر لیا ہے اور آج ان کے جو بھی مسائل ہوتے ہیں اس ملک کے وہ حل کرنے میں بہت آسانی سے مدد حاصل کر سکتے ہیں اگر پیچھے کوئی رہا ہے تو مسلمان اگر غافل کوئی رہا ہے تو مسلمان اگر کوئی نمائندگی کسی کی نہیں ہے تو مسلمان کی اگر کاؤنسل میں دیکھے تو مسلمان کمزور پارلیمنٹ میں دیکھے تو مسلمان کمزور میڈیا کی لائن سے دیکھے مسلمان کمزور ایجوکیشن کی لائن سے دیکھے مسلمان کمزور اقتصادی لائن سے دیکھے مسلمان کمزور سوائے اس کے کہ رات دن عیاشی کھانا سونا پیسے کمانا اس کے علاوہ باقی ہم نے بھی اس ملک میں کوئی کردار ادا کیا ہے میرے بھائیو جاگو اور جاگ کر دین کو بھی سنبھالو دنیا کو بھی سنبھالو ہمارے اقابر اور اصحاب کی زندگی کو دیکھیے حضرت مولانا
عبید اللہ سندھی کی زندگی کو دیکھئے حضرت مولانا حسین احمد مدنی کی زندگی کو دیکھئے شیخ الہند حضرت مولانا محمود الحسن کی زندگی کو دیکھئے حاجی امداد اللہ مہاجر مکی کی زندگی کو دیکھئے حضرت مولانا گنگوہی کی زندگی کو دیکھئے دین بھی تھا صوفی بھی تھے رات کو مصلے پہ کھڑے رہتے تھے لیکن جب للکار ہوتی تھی تو شہر کی للکار میدان جہاد میں اترتے تھے تو ہاتھ میں گن ہوتی تھی دوسرے ہاتھ میں تلوار ہوتی تھی زبان پہ نعرہ تکبیر ہوتی تھی اور انگریز بھی لرستا تھا اور ان کے نام کو سن کے گھبراتا تھا اور اسے یہ یقین تھا کہ ہندوستان سے اگر ہمیں فرار ہونا پڑا اور کسی طاقت نے ہمیں یہاں سے نکالا ہے تو ان علماء دیوبند کی طاقت نے ہمیں نکالا ہے. میں آج بہت کھل کے باتیں عرض کر رہا ہوں, ممکن ہے کہ یہ باتیں کہنے کا دوبارہ موقع نہ آئے یا میں اپنے دل کو کھول کے بیان نہ کر سکوں. آج کھل کے عرض کر رہا ہوں بغیر کسی پرواہ کے اور بغیر کسی ملامت کرنے والی کی ملامت کے خوف کے, میرے بھائیوں میری ان گزارشات کو اپنے ظاہری کانوس کے ذریعے دل کے اندر اتارو اور اتار کر یہ تہیا کرو کہ اس ملک میں ہمیں رہنا ہے اور مسلمان بن کر رہنا ہے اور رسول اللہ کا قاصد بن کر رہنا ہے, رسول اللہ کا امباسڈر بن کر رہنا ہے, قرآن اور حدیث اور سیرت طیبہ پہ اس طرح عمل کرنا ہے کہ کافر دیکھے تو اسے معلوم ہو جائے کہ یہ مسلمانوں کا نمائندہ ہے, یہ رسول اللہ کا امباسڈر ہے, یہ انسانیت کا نمونہ ہے. زندگی گزارے تو ایسی گزارنی چاہیے, ہم نمونہ بن کر اس ملک میں رہنا چاہتے ہیں, ہم اپنی نسلوں کو مسلمان بنانا چاہتے ہیں لیکن دنیا سے کاٹ کر نہیں, ہم یہ چاہتے ہیں کہ اسلام میں بھی ہم ترقی کریں, سیاسی میدان میں بھی ہم ترقی کریں, ایجوکیشن میں بھی ہم ترقی کریں, ہر میدان میں ہم اس طرح ترقی کریں کہ اس ملک کی ہر فضا پر ہم حاوی ہو کر اس ملک میں جو لوگ سسک رہے ہیں اور چین اور سکون کی تلاش میں سرگردہ ہیں ہم ان کے لیے ایک ماڈل بن کر ایک نمونہ بن کر انہیں جہنم کی راہ سے ہٹا کر صراط مستقیم پر لا کر جنت میں لے جانے والے بنیں. اس کا میرے بھائیو ارادہ کرو اس کا ارادہ, اللہ کے گھر میں بیٹھ کر اللہ سے وعدہ کرو کہ اللہ آج سے ہم آپ کے نبی کے امباسڈر ہیں, آپ کے نبی کے سفیر ہیں, رسول اور رسول اللہ ہیں, آپ کے نبی کے قاصد ہیں. اس ملک میں ہم آئے تو تھے کمانے کے لیے لیکن امن کا جو پیغام اسلام پہنچاتا ہے, سلامتی کا پیغام جو اسلام دیتا ہے اور اطمینان کا پیغام جو اسلام دیتا ہے, اس سے ہم نے یہاں کے باشندوں کو محروم رکھا, ان کی کھاتے رہے لیکن جو چیز اللہ نے ہمیں دی تھی ہم نے ان تک نہیں پہنچایا, بڑی بے انصافی سے ہم نے برتاؤ کیا ہے اور اس ملک میں رہنے والی آبادی پر بہت ظلم کیا ہے کہ ان سے فائدہ اٹھاتے رہے, ان کی روٹیاں کھاتے رہے, سائن کر کے پاؤں بناتے رہے اور ان کو جو چیز ہمیں دینی تھی, قرآن دینا تھا, حدیث دینی تھی, رسول اللہ کی سیرت دینی تھی, امن کا پیغام دینا تھا, پیس کا پیغام دینا تھا, سلامتی کا پیغام دینا تھا, اطمینان اور سکون دینا تھا اور دلوں کا چین دینا تھا اور ان کو اللہ سے جوڑنا تھا, میرے بھائیوں ہم نے یہ کام نہیں کیا بلکہ ہم نے اس کام کو کرنے کی کوشش بھی نہیں کی, کوشش نہیں ہم نے اس کام کو کرنے کی نیت بھی نہیں کی. کل قیامت کے دن ہمارا گریبان ہوگا, ان کا ہاتھ ہوگا, اس وقت میرے بھائیوں اللہ کے دربار میں رسوائی سے ندامت سے گردن جھکانے علاوہ ہمارے پاس اور کوئی راستہ نہیں ہوگا. اس لیے ارادہ کرو کہ آج سے شریعت مطہرہ کا علم حاصل کرنا ہے, ارادہ کرو کہ قرآن کا علم حاصل کرنا ہے, ارادہ کرو کہ سیرت طیبہ کو حاصل کرنا ہے, اس کے مطابق زندگی ڈھالنی ہے اور زندگی ڈھال کر یہاں رہنے والے باشندوں پر شفقت محبت خیر خواہی اور ہمدردی کے جذبے کے ساتھ ان کو بھی دین کے قریب کرنا ہے تاکہ یہ بھی ہمارے ساتھ جنت میں جانے والے بن جائے. انشاءاللہ آئندہ ہفتے کی نشست میں مزید اس پہ عرض کروں گا. اللہ جل جلالہ وعم نوالہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ دین کی صحیح محبت ہمیں عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ علماء سے صحیح وابستگی نصیب فرمائے, اللہ تعالیٰ دشمن کی چال کو یہودی چال کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ پورے عالم میں مسلمانوں کی حفاظت فرمائے, انہیں اپنے دین کی قدردانی کی توفیق عطا فرمائے, اللہ عز و جل اسلام کو سربلندی عطا فرمائے, کفر کو شرک کو نفاق کو ختم فرمائے, اللہ تعالیٰ غیر مسلموں پر رحم فرمائے اور انہیں بھی دامن اسلام میں داخل ہو کر آخرت کی ہمیشہ کی راحت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.